अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फातिमा बलोच और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट। नाज़रीन, हुकूमत पंजाब की तरफ से एक नया इनिशिएटिव निकाला गया है। हम इस टाइम एक इदारे में मौजूद हैं, ये हुकूमत की तरफ से बनाया गया है, जिसमें यहाँ स्किल सिखाए जा रहे हैं हर तरह की, और यहाँ पर लैंग्वेजेस भी सिखाई जा रही हैं। यहाँ पर हमारे साथ कैंपस हेड भी मौजूद हैं और यहाँ पर ट्रेनर्स भी मौजूद हैं, स्टूडेंट्स भी मौजूद हैं। इनसे जानेंगे कि क्या टाइम लिमिट है, क्या एज लिमिट है और ये कितने टाइम का ये सारा इसका प्रोसीजर है। मेरे साथ इस प्रोग्राम में रहिएगा। जी नाज़रीन, हुकूमत पंजाब की तरफ से एक नया इनिशिएटिव निकाला जिसमें फ्री क्लासेस दी जा रही हैं बच्चों को। यहाँ पर मैं मौजूद हूँ एक इंस्टीट्यूट में, यहाँ पर स्टूडेंट्स मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं कि क्या माहौल है यहाँ का, क्या क्या है यहाँ की सिचुएशन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ये बताइएगा कि यहाँ आपको ज्वाइन किए हुए कितना टाइम हो गया और यहाँ का माहौल कैसा है? बाकी अदारों की तरह है या यहाँ कोई ख़ास मेहरबानी की जाती है? मुझे बेसिकली 4 to 5 मंथ्स हो गए। मैंने यहाँ से क्लाउड कंप्यूटिंग की थी, और क्योंकि अब टेक्नोलॉजी बढ़ रही है एडवांसमेंट की तरफ। बेसिकली आई एम अ वेब डेवलपर और एक्सईओ एक्सपर्ट, लेकिन जब आप देखते हैं कि टेक्नोलॉजी इतनी एंगेज हो रही है, एआई इन्वॉल्व हो रहा है, इसके अंदर क्लाउड कंप्यूटिंग आ गई, आईओटी आ गई, इस तरह की डिफरेंट फील्ड्स हैं जो इन्वॉल्व हो रही हैं। तो मुझे करियर स्विच करना था, तो आई वाज वंडरिंग कि कुछ ऐसा हो जो मुझे बेनिफिट दे फर्दर, सो आई चूज क्लाउड कंप्यूटिंग। तो दैट वाज ऑल। क्लाउड कंप्यूटिंग क्या है? क्लाउड कंप्यूटिंग में बेसिकली ये होता है, हम ऑन डिमांड जो है ना, वो आईटी सर्विसेज या आईटी रिसोर्सेज को ना बिजनेसेस को देते हैं। फॉर एग्जांपल, इसमें सर्वर्स हो गए, इसमें हमारे डेटाबेसेस हो गई, इसमें सॉफ्टवेयर्स हो गए, इसमें स्टोरेज हो गई। इसकी एग्जांपल मैं आपको ये दूंगा, जैसे हम एक सिंपल आप देखें कि गूगल ड्राइव है, हम उसमें कभी भी हमारा दिल करता है हम स्टोर उसमें कर लेते हैं। अब सेम ऐसे है कि क्लाउड में हमारे पास 3 मॉडल्स होते हैं, जिसमें प्राइवेट होता है, हाइब्रिड होता है और पब्लिक होता है। तो इसमें बिजनेसेस को जो रिक्वायर्ड होता है वो उसी अपनी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से ना उसको चूज़ करते हैं मॉडल को। अच्छा, यहाँ पर और क्या किस किस चीज़ की क्लासेस दी जा रही हैं और क्या कॉन्सेप्ट है, मतलब कितने टाइम का ये ड्यूरिंग पीरियड होता है इसका? बेसिकली 3 मंथ्स की होती है। जो मैंने किया वो नेवटेक के थ्रू किया था, और इसके अंदर एआई के रिलेटेड थी और साइबर सिक्योरिटी और क्लाउड कंप्यूटिंग की, एंड आई वाज वन ऑफ देम हु वाज डूइंग क्लाउड कंप्यूटिंग। अच्छा, ये बताएं कि इसकी ऑनलाइन क्लासेस होती हैं या फिजिकल क्लासेस होती हैं, क्या कॉन्सेप्ट है? अगर मतलब कोई नहीं आ सकता और जिसने ऑनलाइन करनी हो, ये ज़रा थोड़ा सा ब्रीफ कीजिएगा। बेसिकली ये फ़िज़िकल क्लासेस होती हैं, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि फ़िज़िकल क्लासेस आर मोर बेटर, कि आपकी वहाँ क्वेश्चनिंग बहुत अच्छी हो जाती है, आप अच्छे से अपने फेलोज़ के साथ इंटरेक्ट होते हैं, और फर्दर मोर आपकी जो क्यूरीज़ होती हैं आप नेक्स्ट डे आके पूछ लेते हैं और उनको सॉल्व आउट कर सकते हैं। ठीक है। और यहाँ के टीचर्स कैसे हैं? टीचर्स का एनवायरनमेंट के लिहाज से मतलब एनवायरनमेंट ठीक था, और टीचर्स भी मतलब प्रैक्टिकली मतलब अच्छे से उन्होंने सब कुछ किया है, और जो नॉलेज मतलब हमें रिक्वायर्ड था वो भी किया। फर्दर मोर हमने प्रैक्टिकल लैब्स भी किए हैं। बेसिकली जब हम इस स्टेज पे आते हैं तो ऑल वी नीड टू डू इज़ कि हम खुद से एफर्ट करें। जो सेल्फ लर्निंग होती है वो ज़्यादा मैटर करती है, क्योंकि हम उसमें खुद ग्रोम कर रहे होते हैं और चीज़ों को ज़्यादा अच्छे से कर सकते हैं। आपने बताया अभी प्रैक्टिकली आप लोग लैब में जाते हैं, तो यहाँ मतलब बनाई गई है लैब? जी, ऊपर लैब भी है, और इसके अलावा जो है हम फर्दर अपने लैपटॉप्स भी लेके आते थे, क्योंकि हम जब क्लाउड करते हैं तो हमने उसमें मॉडल हमारा ही अकाउंट चल रहा होता था, तो हम उसको किसी दूसरे उस पर यूज़ नहीं कर सकते। अच्छा, हुकूमत पंजाब की तरफ से क्या क्या चीज़ की यहाँ पर सहूलत दी गई है? अगर हम आम रूटीन की अगर बात करें, अगर हम दूसरे इंस्टीट्यूट के साथ अगर कंपेयर किया जाए, प्राइवेट इंस्टीट्यूट का और अगर ये गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूट का, अगर ये आप लोगों को सहूलत दे दी गई है, तो क्या समझते हैं आपके फ़र्क है या बराबरी से ही हुकूमत पंजाब ने ये सहूलत दी है बच्चों को? आई थिंक थिंग्स आर गेटिंग बेटर डे बाय डे, और जैसे कि आप देख सकते हैं मुल्क पे इन्फ्लेशन भी है, तो चीज़ों की प्राइसेस, कोर्सेज़ की रिक्वायरमेंट्स जो है ना वो ज़्यादा है। तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है, क्योंकि जो अफोर्ड नहीं कर सकते वो यहाँ आके कर सकते हैं। ये क्या बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है या इसमें थोड़ा सा है, मतलब आपको बीच में फ़ीस देनी पड़ेगी? बेसिकली ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, और हम इजीली मतलब इसको इन्हांस कर सकते हैं हम फर्दर अपनी स्किल्स को। देखें, ये होता है बेसिक लेवल, जब आपने इसमें एडवांसमेंट करनी होती है तो आप फर्दर चीज़ों को खुद सेल्फ लर्निंग के थ्रू ही करते हैं। आप जहाँ से मर्जी कर लें, वेदर इट्स प्राइवेट और
कोई भी गवर्नमेंट का इदारा हो, इट डजेंट मैटर्स. इस बारे में बताइए कि इसकी क्लासेस की क्या टाइमिंग्स होती हैं. फॉर एग्जांपल अगर कोई जॉब वाला है और उसने सोचा कि मैंने अगर आगे कोई कोर्स करना है या कोई स्किल सीखना है, तो क्या कहना चाहेंगे कि इसकी टाइमिंग्स क्या होती हैं, तो वो टाइम मैनेज हो जाता है क्या? बेसिकली इसकी ना मोस्टली ये होता है कि वीकेंड की क्लासेस होती हैं. फॉर एग्जांपल कोई जॉब होल्डर्स हैं या कोई स्टूडेंट है, तो उसके लिए ये एक अच्छी मतलब प्लेस बन जाती है कि वो 6 आवर्स की क्लास होती है, बेसिकली 2 days अ वीक. तो थोड़ा सा फेडअप इंसान हो जाता है कि 6 आवर्स हमें बैठना पड़ता है, बट ये है कि आप उसको मैनेज कर लेते हो अपनी फर्दर जो एक्टिविटीज़ हैं. फॉर एग्जांपल इफ़ समवन इज़ गोइंग फॉर अ जॉब और ही और शी इज़ अ स्टूडेंट और यूनिवर्सिटी होल्डर कुछ भी है, तो इस तरह से ये चीज़ें मैनेज हो जाती हैं आप बेसिकली. क्या समझते हैं कि ये जो कोर्स करवाए जा रहे हैं, इनका आगे स्कोप है, आगे आप लोगों को इसकी क्या सहूलत मिलने वाली है? देखें, क्लाउड मैंने आपको कहा एक एमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ हैं. फॉर एग्जांपल वेदर इट्स साइबर सिक्योरिटी, इट्स आईओटी, इट्स एआई और इट्स अ क्लाउड कंप्यूटिंग. मैंने क्लाउड कंप्यूटिंग इसलिए चूज़ की थी बिकॉज आई एम हैविंग एन इंटरेस्ट इन हिम. और फर्दर आप देख लें क्लाउड इंजीनियर्स, आप सिर्फ यही ना देखें कि स्किल क्या है, आप ये देखें कि फर्दर एडवांसमेंट अब बाहर के मुल्क में है. जो बिजनेसेस हैं दे आर एक्चुअली मूविंग टुवर्ड्स क्लाउड. वो अपना सारा डाटा क्लाउड की तरफ शिफ्ट कर रहे हैं. अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में भी इतनी अवेयरनेस नहीं है. सिर्फ कुछ ही इदारे हैं जो मतलब इस पे काम कर रहे हैं बेसिकली फ़िलहाल. ये क्या कहना चाहेंगे कि हुकूमत पंजाब ने ये जो एक नया इनिशिएटिव निकाला है, कैसा है, आप लोग खुश हैं इससे? मैं तो बहुत खुश हूँ कि मुल्क में जैसी सूरत हाल है, लेकिन स्टूडेंट्स के लिए ये जो एफ़र्ट्स कर रहे हैं ये काबिल तहसीन है. क्या मैसेज देना चाहेंगे यूथ को? मेरे यूथ को मैसेज ये है कि आप ये जो एडवांसमेंट्स आ रही हैं इनकी तरफ ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि अब जो हमारी टेक्नोलॉजीज़ चल रही हैं, साइबर सिक्योरिटी हो गई, आईओटी हो गई, क्लाउड कंप्यूटिंग हो गई, और इसके अलावा डिफरेंट फील्ड्स हैं, जैसे आप इनकी तरफ रुझान अपना ज़्यादा करें जो आगे जाके फॉर एग्जांपल आपको यहाँ जॉब्स भी नहीं मिलती, आपको बाहर हाई पेइंग जॉब्स मिलती हैं इसमें. थैंक यू. बहुत शुक्रिया आपका नाज़रीन. यहाँ पर और लोग मौजूद हैं, ख़वातीन भी मौजूद हैं, इनसे भी बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अच्छा, आपको यहाँ आए हुए कितना टाइम हो गया, कब से ज्वाइन किया आपने ये? मुझे 5 to 6 months हो गए हैं. अच्छा, आप कौन सा कोर्स कर रही हैं? मैंने साइबर सिक्योरिटी किया है. अच्छा, तो 5-6 मंथ से यही वाला ही कोर्स चल रहा है, इसकी क्या लिमिट किया है, कितने टाइम का है ये सारा नहीं, प्रोसेस? मैंने बेसिकली फर्स्ट में वेब डेवलपमेंट किया था और उसके बाद साइबर सिक्योरिटी दोनों की हैं. अच्छा, वैसे आपकी क्वालिफिकेशन क्या है? मेरी BS स्टैट. ठीक है, तो इसके अलावा आपने ये सोचा कि मैं ये कोर्स करूँ, जी. तो आपको इससे क्या फ़ायदा मिलने वाला है, क्या समझती हैं आप? इससे फ़ायदा और तो कुछ मतलब डिग्री है आपको मिलती है, उसके बाद आपको जॉब का कोई चांस होता है, किसी को मिलती है किसी को नहीं मिलती, बट ये कोर्सेज़ में हम ऑनलाइन भी कर सकते हैं, अदर कंट्रीज़ में भी कर सकते हैं. अच्छा, मतलब आप अदर कंट्रीज़ में भी इसको कर सकते हैं? जी, साइबर सिक्योरिटी को तो कर सकते हैं, वेब डेवलपमेंट को भी कर सकते हैं, फाइवर पे कर सकते हैं, कहीं पे भी. ठीक है. अच्छा, तो क्या समझती हैं आप, फिर इससे कितना कमा लिया जाएगा? इससे 50+ तो कमा लिया जाता है, क्योंकि वेबसाइट बनाने में भी बहुत मिलते हैं और इसके अलावा साइबर सिक्योरिटी भी अच्छी फील्ड है, इसमें मिलेंगे. ठीक है, तो ये कितने टाइम का है और आपने कितना कितना कोर्स रह गया और कब ख़त्म होगा ये? दोनों कोर्स 3 मंथ्स के. ठीक है. 3 मंथ्स की वेब डेवलपमेंट, 3 मंथ्स. ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है. जी. फिर इसके बाद आपकी जॉब लग जाएगी? जी. मैंने पेपर तो दे दिया, साइबर का भी दे दिया और वेब का भी कंप्लीट हो गया कोर्स. बस डिग्री की बात है, डिग्री मिलेगी तो देन जॉब कन्फर्म. यहाँ और कौन कौन से कोर्सेज करवाए जा रहे हैं? इसके अलावा AI है, क्लाउड कंप्यूटिंग है, डिफरेंट कोर्सेज हैं. कोई भी और यहाँ का माहौल कैसा है? माहौल बहुत अच्छा है. आप समझते हैं कि हुकूमत पंजाब की तरफ से कि ये नया इनिशिएटिव निकला है, क्या ये अच्छा इकदाम है? जी जी, बहुत ऐसा अच्छा होना चाहिए. जी जी होना चाहिए, क्योंकि गर्ल्स घर बैठ के कुछ नहीं कर सकती, उनके लिए एक अच्छा माहौल भी होना चाहिए और उनके लिए इस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए. सबसे बड़ी बात कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, जी, तो वो लोग जो इस टाइम नहीं इतना अफोर्ड कर सकते तो वो यहाँ आ सकते हैं. बिल्कुल आ क्या सकते. मैसेज देना चाहेंगे उन लोगों को जो इस टाइम नहीं अफोर्ड कर सकते और वो ख्वाहिश रखते हैं कि वो आगे बढ़ सकें, क्या कहना चाहेंगे? यही कहूँगी कि वो आके यहाँ पे सीखें, अपने स्किल को इन्हेंस करें. अगर आप घर बैठ के नहीं कर सकते, यहाँ आए, हुकूमत फ्री दे रही है, आप फ्री करें और अपॉर्चुनिटी को वेल करें. उसके बाद बहुत शुक्रिया आपका नाज़रीन. यहाँ पर मैंने स्टूडेंट से बात की है, और भी लोग मौजूद हैं, इनसे भी बात करते हैं, मगर इस वक्त एक ब्रेक का मैं दोबारा हाजिर रहती हूँ. स्टे विद अस.
वेलकम बैक नासरीन, हमारे साथ यहाँ एक और ख़वातीन मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र। क्या कहना चाहेंगी, यहाँ एक जो नया एक हुकूमत पंजाब ने नया इनिशिएटिव निकाला, क्या समझती हैं, कैसा इकदाम? बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। जैसे कि हमें पता है कि आजकल एआई का दौर है, हम मतलब मॉडर्न टेक्नोलॉजी में जाना चाहिए, तो ये एक बहुत अच्छा स्टेप है, नॉट ओनली फॉर बॉयज़ आल्सो फॉर द गर्ल्स, कि ये बहुत अच्छा स्टेप है कि हमें अपनी स्किल्स को, हम कहीं भी जाएँ तो जॉब के लिए भी जाएँ तो हमारी डिग्रीज़ हमसे ज़्यादा हमारी स्किल्स पे फोकस किया जाता है कि हमें अपनी आपके पास क्या क्या स्किल्स हैं। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने वेब का किया है, तो वेबसाइट वो चीज़ है जिसको कभी भी डाउनफॉल नहीं आ सकता। इसमें कोडिंग होती है बेसिकली, और हमें ये सारी यहाँ पर कोडिंग सिखाई जाती है कि आपने कैसे करनी है, किस तरीके से वेबसाइट्स को डिज़ाइन करना है, पोर्टफोलियोज़ कैसे बनाने, कैसे डिफरेंट चीज़ें करनी है आपने, तो ये हर चीज़ हमें यहाँ सिखाई जाती है। तो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव स्टेप है। ये बताएं कि कब से ज्वाइन किया आपने? मुझे यहाँ पर ऑलमोस्ट 5 to 6 मंथ्स हो गए हैं, क्योंकि मैंने 2 कोर्सेज़ किए थे। पहले वेब डेवलपमेंट का किया है, दैन उसके बाद मैंने क्लाउड कंप्यूटिंग का किया। क्लाउड का भी एक टेस्ट रहता है इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन का, माइक्रोसॉफ्ट का। दैन उसके बाद अगर वो टेस्ट हमारा क्लियर हो जाता है तो उसके बाद हम लोग फ़ौरन मूव कर सकते हैं, किसी भी कंपनी में हम लोग अप्लाई कर सकते हैं उसकी बेस पे। कौन सा कोर्स कर रही हैं? क्लाउड मैंने वेब का कंप्लीट कर लिया है, और उसके बाद अब क्लाउड का चल रहा है। 2 कोर्स कर रही हैं? जी 2 कोर्सेज़। तो क्या अब अच्छा इनका है पढ़ा? मतलब उस इधर के जो उस्ताद हैं वो कैसे हैं? जी बहुत कोऑपरेटिव है? कोऑपरेटिव हैं, और Students? नॉलेज है। स्टूडेंट्स भी बहुत कोऑपरेटिव हैं, टीचर्स के पास नॉलेज है, मतलब वो जो भी होता है हर चीज़ के बारे में, मॉडर्न टेक्नोलॉजी के बारे में हर चीज़ गाइड की जाती है। आपने बताया कि आपने 2 कोर्सेज़ किए हैं, तो आपने जो पहले वाला किया और जो अब किया, आप क्या समझती हैं, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा? जी बिल्कुल फ़ायदा मिलेगा। हमारे पास अगर इस टाइम पे देखा जाए तो वर्ल्ड में ना 3 फील्ड सबसे ज़्यादा टॉप पे हैं, एआई, क्लाउड और साइबर। तो जो क्लाउड है हम में उसमें डिफरेंट चीज़ें आ जाती हैं, नेटवर्किंग वगैरह ये चीज़ें आ जाती, तो इसका फ़ायदा, इसको डाउनफॉल नहीं आ सकता, इसका बहुत स्कोप है। अगर किसी ने क्लासेस फिजिकल नहीं लेनी और उसने ऑनलाइन लेनी है, तो इधर का ऐसा कॉन्सेप्ट है? ऐसा भी होता है कि मतलब जैसे किसी को कोई इशू हो जाता है तो टीचर्स उनको, और रिकॉर्डेड लेक्चर्स होते हैं, वो लेक्चर्स पे किए जाते हैं, उनको प्रॉपर गाइडेंस दी जाती है, ग्रुप्स वगैरह बने होते हैं, काफ़ी सारी मतलब ऐसे मोड्स हैं जिनके थ्रू वो लेक्चर्स ले सकते हैं। अच्छा, ये जो कोर्स हैं, ये ज़रूरी है कि एक पढ़ा लिखा इंसान ही कर सकता है? नहीं ऐसा कोई सीन नहीं है कि पढ़ा लिखा नहीं कर सकता। हमें यहाँ से बिल्कुल बेसिक इनिशियल स्टेप से सिखाया जाता है कि बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट किया जाता है, और ज़ीरो से एडवांस लेवल तक जाते ये हैं। अक्सर ये कॉन्सेप्ट बना हुआ होता है कि जो पढ़ा लिखा होगा, जो वेल एजुकेटेड होगा, वही आके ये कोर्स कर सकता है। ये बताइएगा, ये थोड़ा सा ब्रीफ कीजिएगा उन लोगों के लिए जो ये सीखना चाहते हैं मगर वो अभी इतने नहीं पढ़े हुए, और इसी उसमें कि वो बैठ जाते हैं, वो ये नहीं कोर्स कर पाते। नहीं ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर बेसिकली हर टाइप के, हर लेवल के और हर तरह के लोग मतलब आते हैं। ज़ीरो से स्टार्ट? ज़ीरो से, बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं। मतलब कोडिंग है, जैसे वेब डेवलपमेंट में कोडिंग है, और उसमें बिल्कुल ज़ीरो से CSS HTML जो उसकी लैंग्वेजेस हैं, बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करके एडवांस लेवल जो बेसिक पोर्टफोलियोज़ और वेबसाइट्स, जो डिफरेंट वेबसाइट्स ऐप्स वगैरह में होती हैं, उस लेवल तक, एडवांस लेवल तक जाते हैं। तो इसका बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट किया जाता है कि कोई भी इवन नॉर्मल पर्सन कर सकते हैं। अच्छा, कोर्सेज़ में क्या कैटेगरीज हैं, मतलब क्या क्या कोर्स हैं जो सिखाए जा रहे हैं अब तक? डिफरेंट कोर्सेज़ है यहाँ पर। स्पोकन इंग्लिश के हैं, वेब डेवलपमेंट है, ऐप डेवलपमेंट है, अमेज़ॉन वर्चुअल असिस्टेंट है, अमेज़ॉन का आजकल बहुत वो है स्कोप है, और उसके अलावा साइबर सिक्योरिटी है, और क्लाउड कंप्यूटिंग है। डिफरेंट कोर्सेज़ हैं यहाँ पर। और क्या कहना चाहेंगी कि जो स्टूडेंट्स होते हैं दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने वाले, और उनका अगर दिल किया कि उन्होंने कहा हम ये कोर्स करें, तो टाइम मैनेज करना कैसा हो? टाइम मैनेज करने से होता है आप ये कि आप आएँ, बात करें, उनको बताएं कि हमें जो है हमारे ये इशू है, हमें टाइम मैनेज करके दो, तो टाइम मैनेज हो जाता है। इसका ये कोई नहीं है कि आप टीचर्स को बताएं कि हमारी ये तो मॉर्निंग से क्लासेस इवनिंग में भी शिफ्ट हो जाती हैं, थोड़ा सा टाइम कंपनसेट करना पड़ता है, हो जाता है। स्ट्रगल के बगैर हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते। ये मतलब सुबह में भी होता है, शाम में भी होता है, इसका कोई टाइम नहीं? नहीं, प्रॉपर टाइमिंग है, ये बात नहीं कि कोई टाइम नहीं है, बट ये है कि आप लोगों का अगर बच्चों का इशू आ रहा है तो हम लोग टाइम मैनेज करें, अपने टीचर्स से कह के कि हम मॉर्निंग में अवेलेबल नहीं है तो इवनिंग में कर दो, इवनिंग में टाइम हो जाता है। अच्छा, आप क्या समझती हैं कि आज के दौर में इस पढ़ाई के साथ इस तरह के स्किल सीखना ज़रूरी है? स्किल्स सीखना ज़रूरी नहीं, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आजकल हम लोग मॉडर्न टेक्नोलॉजी में आगे से आगे दिन ब दिन बहुत ज़्यादा तरक्की हो रही है, तो हमें जो है इनिशियल स्टेप लेना चाहिए। वेस्टर्न कंट्रीज हमसे आगे क्यों है? इसी वजह से है कि वो टेक्नोलॉजी में दिन बाय दिन आगे जाते जा रहे हैं। हमारे पास स्किल्स होंगी तो हम दुनिया के साथ कम्पीट कर सकेंगे, अदरवाइज़ हम कम्पीट नहीं कर सकते। ठीक है, तो समझती हैं ये अच्छा इनिशिएटिव है? जी, ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव क्या आप है। पढ़ती हैं? जी, मैं AI की स्टूडेंट हूँ, बैचलर्स कर रही हूँ। ठीक है, तो आपने फिर ये कैसे सोचा कि आपको ये करना चाहिए, ये कोर्स? मैं गाइड किया, किसी फ्रेंड ने बोला, या खुद ही शौक पैदा हुआ? मेरी बेसिकली फ़ील्ड ये है AI की। आपको पता है AI में हर चीज़ आ जाती है, मेडिसिन, सर्जरी, हर एक फ़ील्ड आ जाती है। AI ब्रॉड टर्म है, तो उसमें ये सारी आ जाती है, तो मेरी फ़ील्ड के साथ ज़रूरी है, और यूनी के साथ हमें ये स्किल्स लेनी चाहिए ताकि हम आगे फर्दर जॉब्स के लिए या घर बैठ के अर्न कर सकें। 6 मंथ से यहाँ पर हैं?
जी 6 मंथ से। 6 मंथ से आपने अब तक यहाँ कोई पैसे नहीं दिए, कोई फीस नहीं? कोई फ़ीस नहीं दी। इसके इवन के जो माइक्रोसॉफ्ट का टेस्ट है वो भी गवर्नमेंट पे कर रही है। तो जो टीचर्स हैं वो प्रोफेशनल हैं? जी बिल्कुल टीचर्स ऐसे नहीं लगा कि एक फ़र्क है, ऐसा लगे कि जैसे गवर्नमेंट का अदारा है? नहीं, कोई गवर्नमेंट का इदारे नहीं, टीचर्स यहाँ पर सारे प्रोफेशनल हैं, सारे बहुत अच्छे हैं। क्या मैसेज देना चाहती हैं आप यूथ? मैं यूथ को ये मैसेज देना चाहिए कि आप ये डिफरेंस ना करें कि आप मेल हैं या फीमेल हैं। आपको इनिशियल स्टेप लेना चाहिए अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए। आपको खुद को ग्रूम करना चाहिए, आपको स्किल्स सीखनी चाहिए। डिग्रीज भी ज़रूरी हैं लेकिन स्किल्स उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या एज लिमिट भी है यहाँ पर? कोई एज लिमिट नहीं है, आप किसी भी टाइम आके कुछ भी मतलब किसी भी कोर्स में ले सकते हैं। बहुत शुक्रिया आपका नाज़रीन, यहाँ पर और लोग मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप, खैरियत से? शुक्र जी, फिट अल्हम्दुलिल्लाह। आपसे अल्लाह का शुक्र। क्या कहना चाहेंगे, कब से हैं यहाँ पर आप, कौन से स्किल्स सीख रहे हैं? मैं यहाँ से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कोर्स कर रहा हूँ। 3 मंथ मुझे ऑलमोस्ट हो गए हैं यहाँ पर। हाँ जी, और कोर्सेज़ काफ़ी अच्छे हैं, ट्रेनर्स भी काफ़ी अच्छे हैं यहाँ पर। क्या क्या कोर्स सिखा रहे हैं यहाँ? यहाँ पर अभी तक तो काफ़ी सारे कोर्सेज़ चल रहे हैं, कुछ बैचेस ख़त्म हो गए हैं, कुछ चल रहे हैं। जो मैं कर रहा हूँ वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कोर्स कर रहा हूँ। इसका फ़ायदा क्या होगा? इसका फ़ायदा ये है कि इन फ्यूचर अगर मैं किसी भी, आजकल आपको पता है जैसे कि एआई का दौर है, तो किसी भी तरह की अगर मैं वेबसाइट के अंदर एआई अपना चैटबॉट बनाना चाहता हूँ तो मैं ये कोर्स करके चैटबॉट बना सकता हूँ, या फिर एआई जनरेटेड कोई भी इमेजेस जनरेट होती हैं आजकल एआई से। तो इसका काफ़ी स्कोप है इस कोर्स का, और इसके इस्तेमाल करते हुए मैं अर्न भी कर सकता हूँ, अपने जो अखराजात है वो भी उठा सकता हूँ, और इस कोर्स का मुझे फ़ायदा होगा, काफ़ी फ़ायदा। अच्छा ये बताएं कि आप क्या क्वालिफिकेशन? मैं बीएस डाटा साइंसेस कर रहा हूँ, 5th सेमेस्टर में मैं स्टूडेंट हूँ। उसके साथ आप ये स्किल्स भी सीख रहे हैं? स्किल भी सीख रहा हूँ। स्किल एआई और डाटा साइंस बेसिकली मैचिंग फील्ड्स हैं, तो ये मुझे काफ़ी फ़ायदा हो रहा है इसकी वजह से। टाइम मैनेज करना मुश्किल नहीं हो जाता? टाइम मैनेज करना इतना मुश्किल नहीं है, इधर 2 या 3 आवर्स की क्लास होती है, मोस्टली 4 आवर्स की हो जाती है। तो यूनिवर्सिटी, वैसे मैं वर्चुअल यूनिवर्सिटी में हूँ, बट जो दूसरी यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट हैं वो भी मैनेज कर लेते हैं टाइम। मोस्टली क्लासेस इवनिंग में होती हैं, या फिर हम स्टूडेंट से फ़ीडबैक लेकर उनकी क्लासेस की टाइमिंग चेंज कर देते हैं। हाँ जी। जब से आए हैं कोई पैसों का सीन नहीं है, कोई इधर यहाँ पर इन्होंने फ्री ऑफ कॉस्ट सब? जी 100% फ्री ऑफ कॉस्ट है, पैसों वगैरह को तो कोई मसला ही नहीं है। ये नहीं समझते कि अब यहाँ आके टाइम वेस्ट हो रहा है, या वाकई आपको लग रहा है कि आगे मुस्तकबिल में बहुत फ़ायदा मिलने वाला है? जी फ़ायदा तो ज़रूर मिलेगा इंशाल्लाह, बाकी कोशिश पूरी करें, और इन स्किल्स का फ़ायदा भी बहुत है। तो बाकी साथ साथ ट्रेनर्स हमें वो भी कर रहे हैं कि आप किस तरह से इस स्किल का यूज़ करते हैं, अर्न कर सकते हैं, तो फ़ायदा तो 100%। कौन कौन से यहाँ पर कोर्सेज हैं जो करवा रहे हैं? इसके अलावा वेब डेवलपमेंट भी कोर्सेज हैं, डिजिटल मार्केटिंग के हैं, क्लाउड के हैं, साइबर के हैं, और डाटा एनालिसिस, डाटा साइंसिस के कोर्सेज हैं, और भी मल्टीपल कोर्सेज हैं, जैसे स्पोकन इंग्लिश शर्ट्स वगैरह के कोर्सेज भी हैं। तो वो बंदा फिर जैसे जैसे स्किल मैनेज करता रहता है, एडवांसमेंट की तरफ जाता रहता है। ये बताएं कि आप ये जो स्किल सीखने का जो मकसद था, ये आपका खुद शौक पैदा हुआ, आपने खुद देखा कि यार नहीं ये सीखना चाहिए, किसी दोस्त ने पुश किया कि मैं भी कर रहा हूँ? दोस्त ने भी पुश किया, बट मैं समझता हूँ कि स्किल सीखना आजकल के दौर में ज़रूरी है, क्योंकि आप देखें जहाँ पर भी नेटवर्क में देखें, आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से देखें, वहाँ पर भी स्किल्स ही आ रही होती हैं, और बाकी जो टीचर्स होते हैं वो भी हमें गाइड करते हैं स्किल सीखने के लिए। तो दरअसल दोस्त ने भी गाइड किया, तो मैंने भी खुद भी कोशिश की, तो स्किल सीखना मेरे लिए तो एग्जाम्पल, आपको अगर पढ़ाई की वजह से जॉब नहीं मिल रही तो शायद आपको स्किल की वजह से? मोस्टली स्किल की वजह से ही जॉब मिलती है, पढ़ाई की वजह से। पढ़ाई तो एक डिग्री है, बाकी आप कोशिश कर सकते हैं। अर्निंग भी करते हैं, आपको एक जॉब भी कर रहे हैं? जॉब मैं इंटर्नशिप करता हूँ, बट मुझे समझ नहीं आ रही आप टाइम मैनेज कैसे करते हैं? आपने अपने पढ़ाई भी देखनी है, आपने इंटर्नशिप भी करनी है, आपने स्किल भी सीखना है। दरअसल इंटर्नशिप ये होता है कि मोस्टली इंटर्नशिप में ही बंदा, वर्चुअल यूनिवर्सिटी है मेरी, तो ऑनलाइन क्लासेस होती हैं, वर्चुअल में ऑनलाइन क्लासेस होती हैं, और जो कोर्सेज वगैरह होती हैं, क्लासेस इंटर्नशिप में टाइम अक्सर मिल जाता है, बट इन केस नहीं मिलता तो घर जाकर भी इवनिंग में भी मैं कर सकता हूँ मैनेज। जिसकी फ़िज़िकल क्लासेस हैं और यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट है और उसने ऑनलाइन सीखना है ये स्किल्स, तो ये भी है या ऐसी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर? ऑनलाइन हमारे पास पेड कोर्सेज जो कोविड में इंस्टीट्यूट में होते हैं, पेड कोर्सेज हैं? पेड कोर्सेज भी होते हैं, बट फ्री ऑफ कॉस्ट मोस्टली जो आते हैं ये आते हैं फ़िज़िकल क्लासेस, बट ऑनलाइन पेड कोर्सेज मोस्टली होते हैं। अक्सर फ्री ऑफ कॉस्ट भी गवर्नमेंट देती हैं,
یہ زیادہ تر اوورسیز اسٹوڈنٹ کے لیے آتے ہیں. اوورسیز اسٹوڈنٹ کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے آن لائن کورسز. کیا میسج دینا چاہیں گے یوتھ کو اور حکومت پنجاب کو؟ کیا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے کہ انہوں نے اچھا انیشیٹو نکالا ہے کہ نہیں؟ جی گورنمنٹ نے کافی اچھا انیشیٹو کو نکالا ہے. باقی کوربٹ انسٹیٹیوٹ کا بھی میں شکر گزار ہوں. انہوں نے کافی اچھے کورسز لانچ کیے ہیں جو اسکلس کے لیے، اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے کافی اچھے کورسز ہیں. باقی ارننگ کے لیے بھی میں تو سب کو ریکمینڈ کروں گا کہ وہ یہ کورسز کریں. باقی پھر جو کرے گا. شکریہ آپ کا. ناظرین، حکومت پنجاب کی طرف سے اسکل سیکھنے کا ایک نیا ادارہ بنایا گیا، ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے. یہاں پر اسٹوڈنٹس موجود ہیں، بوائز ہیں، گرلز ہیں، دونوں سے بات کی ہے. مزید یہاں پر ٹرینرز ہیں، ان سے بھی بات کروں گی، مگر اس ٹائم وقت ایک بریک کا میں دوبارہ حاضر ہوتی ہوں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ اس ٹائم یاسر جمشید موجود ہیں جو کہ انگلش ٹرینر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں آپ؟ جی شکر اللہ کا. آپ سنائیں ٹھیک ہے؟ الحمدللہ. سر میں یہاں اسکلس کے حوالے سے بات کرنے آئی تھی کہ یہاں پر کون کون سے اسکلس سکھائے جا رہے ہیں. جب مجھے پتہ چلا کہ یہاں انگلش کی لینگویج بھی سکھائی جا رہی ہے تو میں نے کہا میں اس پہ بھی بات کروں گی. یہ بہت ضروری ہے، لوگوں کو بہت زیادہ اس چیز کا ہوتا ہے کہ سیکھنی ہے. تو کیا ٹائم پروسیجر ہے اس کا اور کتنے ٹائم میں ہوتی ہے، اور مطلب اس کا کیا کانسیپٹ ہے باقی اگر اداروں کے ساتھ کمپیئر کریں تو؟ کیونکہ یہ تو اب حکومت کی طرف سے ایک اچھا انیشیٹو نکلا ہے، تو کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ جی بہت اچھا آپ نے سوال کیا ہے. فرسٹلی آئی وڈ سے دیٹ امپورٹنس آف انگلش لینگویج کین ناٹ بی ڈینائڈ ویدر یو آر ورکنگ آف لائن اور آن لائن. سو اٹ ہیز مین آسپیکٹس دیٹ امپورٹنس آف انگلش لینگویج knows all the world nowadays. اسپیشلی کووڈ-19 سے پہلے یہ ازیوم کیا جاتا تھا کہ آن لائن کام پاکستان میں شروع نہیں ہو سکتا، لیکن جیسے ہی کووڈ آیا تو سارے اپروکسیمیٹلی 70-80% جو بزنس ہیں وہ سوئچ ہوئے ہیں آن لائن پہ. تو آن لائن کے لیے آپ کو کلائنٹ ہنٹنگ کے لیے یا کلائنٹ سے کنورزیشن کرنے کے لیے آپ کو ریکوائرڈ ہوتی ہے. انٹرنیشنل کلائنٹس کے لیے یو ہیو ٹو بی ویری a good communicator whenever you have to grab the international or even national clients. تو آپ یہ دیکھیے کہ آن لائن بزنس جو ہیں اس کو کور اپ کرنے کے لیے آپ کو بہت زیادہ کمیونیکیشن جو ہے اپنی امپروو کرنی چاہیے. اس پرسپیکٹیو سے ہمارے ہاں جو نوجوان ہیں وہ اس بات کو اسائڈ کر دیتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے وہ سکلز تو سیکھ لیتے ہیں، لیکن سکلز کو انیشیٹو دینے کے لیے جو انیشیٹ کرنے کے لیے جو ایک پرسپیکٹیو ہوتا ہے کمیونیکیشن کا، وہ بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے. سو ان دس ریگارڈ in Corporate Systems Multan, we are offering training courses for the IELTS, English grammar for spoken English, English grammar for CSS, PMS, اور ہم یہاں پر کروا رہے ہیں. اور بڑا ایک فاسٹسٹ وے ہے اینڈ دا موسٹ ایزیسٹ وے وی آر آفرنگ ہیئر، جس سے ہمارے جو اسٹوڈنٹس کی ہے، ناٹ ایون دا اسٹوڈنٹس، آلسو فار دا پروفیشنلز، ہاؤس وائفس ہیں، اور جتنے بھی مطلب ایج لمٹ کوئی نہیں ہے. نہیں، علم کی تو ویسے ہی ایج لمٹ ہوتی نہیں ہے. تو اس پرسپیکٹیو سے جتنے بھی وہ انیشیٹو ہیں انگلش لینگویج کو امپروو کرنے کے لیے، وہ ہم یہاں پر اپنی سروسز آفر کر رہے ہیں. تو آپ یہ دیکھیے کہ بڑے بڑے کورسز ہیں، لیکن ہم کارپوریٹ سسٹمز ملتان میں وی آر آفرنگ دیٹ یو کین لرن اسپوکن اینڈ رائٹنگ جسٹ ان 4 weeks. Seriously? Yeah, I'm damn serious. You would be able to speak and write only in 4 weeks. آپ 4 ہفتوں میں روانی سے انگلش بولنا اور لکھنا سیکھ سکتے ہیں. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ کا ماحول بہت اثر کرتا ہے، اگر آپ کا ماحول ہی ایسا نہ ہو تو پھر کیسے انگلش بولی جا سکتی ہے 4 weeks کے اندر؟ That's very thought-tempting question you asked to me. In this regard, I would say that many of the people, they have completed their academic career from class 1 till 16th years of education. آپ یہ دیکھیے کہ کلاس 1 سے لے کر 16 ایئرز آف ایجوکیشن تک وہ بچہ ایک ماحول میں پڑھتا ہے. ماحول میں پڑھ لینے کے باوجود بھی وہ انیبل ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو ایکسپریس کر سکتے ان اے فلوئنٹ وے. تو یہ لینگویج ایک اسکل ہے، اٹ از ناٹ اے سلیبس، یہ ایک اسکل ہے. تو ہر اسکل کو سیکھنے کے لیے گرو کی، ایک استاد کی ضرورت ہوتی ہے. تو میں یاسر جمشید ہوں، اگر کوئی سیکھنا چاہے تو میں کارپوریٹ سسٹمز ملتان. تھوڑا سا ذرا نا بریف کریں کہ اس پہ کیا پڑھائی کی لمٹ ہوتی ہے، کیونکہ اگر کوئی مطلب ایک ان پڑھ انسان ہے اور وہ سیکھنا چاہتا ہے، لینگویج ہی ہے نا، جیسے اردو ہم بولتے ہیں، تو وہ لوگ اس وجہ سے نہیں سیکھ پاتے کہ ہم پڑھے لکھے نہیں ہیں. تو اس بارے میں بھی تھوڑا سا بریف کریں ان لوگوں کی. دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ زیادہ تر یہ ایزیوم کیا جاتا ہے کہ آپ کو صرف آپ غلط بولیں یا صحیح بولیں، یہ ایسا نہیں ہوتا.
فار انسٹنس اگر میں کسی کو کہوں کہ فار انسٹنس کوئی مجھ سے پوچھتا ہے کہ سر آپ کب تک آ رہے ہیں, ہم آپ کا ویٹ کر رہے ہیں, کیا میں اس کو بینگ اے میسکلن جینڈر اسے ایسا کہہ سکتا ہوں کہ جی میں راستے میں ہوں, میں آ رہی ہوں. جس طرح آپ ابھی اسمائل کر رہی ہیں بالکل وہ بھی ویسے ہی اسمائل کریں گے, کیونکہ سر ہیں تو میل لیکن وہ کہہ رہے ہیں میں آ رہی ہوں. نہیں, ایسا نہیں ہوتا کہ آپ جو من میں آئے ویسا بولے. نہیں, اس کے کچھ رولز ہیں, کچھ پیٹرنس ہیں, کچھ ٹریک ہوتے ہیں. لوگ زیرو سے اسٹارٹ کرواتے ہیں, ہم زیرو سے گرامر سے. ہاں, ہم زیرو سے بھی پہلے اسٹارٹ کرواتے ہیں. زیرو بھی ایک ڈیجٹ ہے, اس سے بھی پہلے کچھ ہوتا ہے, ہم اس سے بھی پہلے اسٹارٹ کرواتے ہیں. تو میں آپ کو آپ کے توسط سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جس کو صرف ABC آتی ہے جسٹ, he would be able to write and speak spontaneously just in 4 weeks. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, یہاں پر اور بھی لوگ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں, میرے ساتھ رہیے گا. ناظرین, ہمارے ساتھ کیمپس ہیڈ محمد معاذ موجود ہیں. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام, میں بالکل ٹھیک ٹھاک. جی سر, آپ کے ہاں یہاں پر اگر ہم انسٹیٹیوٹ کی بات کریں تو آپ کی طرف کون کون سے کورسز اس ٹائم کروائے جا رہے ہیں؟ جی, ہمارے پاس ایک ہیوج لسٹ ہے کورسز کی, جس میں ہمارے پاس CCNA ہے, CCNP ہے, سائبر سیکورٹی ہے, کلاؤڈ کمپیوٹنگ ہے, ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے, ویب ڈیولپمنٹ ہے, اینڈ بہت سارے ای کامرس ہے. تو ملٹیپل لسٹ ہے ہمارے پاس جو ہم کروایا جا رہا ہے یہاں پر. تو اس کا مطلب طریقہ کار کیا ہے اپلائی کرنے کا؟ مثال کے طور پر وہ لوگ جو آن لائن اپلائی کر رہے ہیں اور ان لوگوں کو اس چیز کی اویئرنیس نہیں ہے, اور وہ لوگ جن لوگوں نے فزیکل کلاسز لینی ہیں, مطلب کیا فرق ہے آن لائن کلاس میں اور فزیکل کلاس میں؟ اور یہ بھی تھوڑا سا بریف کریں کہ جو آن لائن کلاسز ہیں جن لوگوں کو نہیں اویئرنیس, وہ کیسے کر سکتے ہیں اپلائی؟ دیکھیں جی, ہمارے یہاں پر دونوں فیسلٹیز ہیں, آن لائن بھی ہے اور فزیکل بھی ہے. تو زیادہ تر جو ہمارے پاس گورنمنٹ انیشیٹو فنڈیڈ پروگرام آتے ہیں ان میں فزیکل کلاسز ہوتی ہیں, کیونکہ گورنمنٹ کی طرف سے یہ کہنا ہے کہ جو فیڈ بیک ہے وہ کہ زیادہ تر ہماری فزیکل کلاسز ہوں گی تو ہم اس میں زیادہ اچھا لرن کر پائیں گے. تو کچھ اچھے کیلیبرس کے اسٹوڈنٹس بھی ہوتے ہیں جن کو مطلب فزیکل یا آن لائن دونوں میں کسی میں بھی کوئی ایشو نہیں ہوتا, وہ دونوں طرح سے ایزی ہوتے ہیں. بٹ آئی ووڈ ریکمینڈ کہ آپ زیادہ فزیکل کلاسز میں جائیں, کہ ایک انوائرمنٹ میں بیٹھ کے جب آپ پڑھتے ہیں آپ کے ساتھ ملٹیپل مطلب لیول کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں, ان کا انٹلیکچوئل لیول ڈفرینٹ ہوتا ہے. اگر کچھ کمزور اسٹوڈنٹ ہیں, کچھ ویک ہیں لرننگ میں اور کچھ اچھے ہیں, تو آپس میں اگر گروپنگ میں بیٹھ کے پڑھیں گے, پرابلمس کو ڈسکس کریں گے, تو آپ بہت جلدی اپنی جو پرابلم ہے اس کو ٹربل شوٹ کر سکیں گے, ایویلویٹ کر سکیں گے, اور انشاءاللہ آپ کی لرننگ بہت اچھی ہوگی. کیا سمجھتے ہیں یہ اسکلس کتنے اہم ہو گئے ہیں آج کے دور میں نوجوانوں کے لیے؟ جی, یہ تو اس کی تو یقین کریں امپورٹنس پہ بالکل بھی کوئی شک نہیں کیا جا سکتا. جیسے اب آپ دیکھیں کہ ہمارے یہاں پر جو گریجویشن کی ڈگری ہے وہ آلموسٹ کوئی 4 ایئرس کی ہو چکی ہوئی ہیں. MBBS دیکھیں وہ بھی آلموسٹ کوئی 4 to 5 ایئرس پہ جا چکا ہوا ہے. اب ہمارے یہاں پر جو کیسز آتے ہیں جو میں یہاں پر بیٹھ کے فیس کرتا ہوں وہ یہ ہوتے ہیں کہ جیسے یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہے, اس نے 4 سال BS کمپیوٹر سائنس کی, IT کی, اور وہ یہاں پر آ کے مجھے اپنے لاسٹ سیمسٹر میں آ کے کہہ رہا ہوتا ہے کہ جی میں نے کوئی شارٹ کورس کرنا ہے, مجھے بتائیں تاکہ مجھے کوئی اچھی جاب مل جائے. تو میں وہاں بہت زیادہ حیران ہوتا ہوں کہ یار آپ IT کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ 4 سال ایک یونیورسٹی میں پڑھے ہیں, تو آپ نے کیوں فرسٹ سیمسٹر سے یہ نہیں سوچا, آپ پہلے سیمسٹر سے یہ کام کرتے. آپ اب اس وقت پر آ کر آپ کے پاس کوئی پریکٹیکل ہینڈ آن ایکسپیرینس ہوتا, اور اب آپ یہاں سے نکلتے, آپ کہیں اپنی ڈگری بھی دکھاتے, ساتھ اپنا پریکٹیکل ایکسپیرینس بھی دکھاتے, تو آپ اپنی 100% جاب سیکیور کر لیتے. تو اس کی امپورٹنس پہ کوئی شک نہیں ہے, اور یہ آج کل شارٹ اسکلز جو ہیں یہ آپ کو بہت زیادہ بینیفیشیل ہیں اپنے جاب سیکیورنگ میں اور آن لائن ارننگ میں. حکومت کی طرف سے یہ جو کورسز کروائے جا رہے ہیں, اور یہ حکومت نے بہت اچھا ایک انیشیٹو نکالا ہے. اگر ہم کمپیئر کریں حکومت کے جو ادارے ہیں اور اگر اب پرائیویٹ کی بات کریں تو کتنا فرق ہے؟ کیا یہاں پر بھی ویسی ہی سہولت دی جا رہی ہے جو پرائیویٹ اداروں میں دی جا رہی ہے؟ دیکھیں, یہ جو انسٹیٹیوٹس ہیں بیسیکلی یہ گورنمنٹ کے نہیں ہیں, یہ سارے پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ ہیں. ان انسٹیٹیوٹس میں گورنمنٹ کے کورسز ہو رہے ہیں. جی, اچھا, یہ بھی لوگوں کو اس چیز کی نہیں ہے اویئرنیس. اب جیسے میں نے آپ سے یہ سوال کیا کیونکہ ہمارے مائنڈ میں یہی ہے کہ یہ حکومت کی طرف سے ہے, تو لوگ اسی طرح سے دور ہو جاتے ہیں کہ یہ یہاں کی پڑھائی بھی ایسی ہی ہوگی. جی بالکل ایسے ہی ہے. جیسے اب آپ دیکھیں ایک انسٹیٹیوٹ ہم نے پرائیویٹلی اسٹیبلش کیا ہوا ہے, کارپوریٹ سسٹم ایک پرائیویٹ چین ہے. اب گورنمنٹ نے دیکھا کہ کارپوریٹ سسٹمز IT میں بہت اچھا پرفارم کر رہا ہے, تو انہوں نے کہا کہ آپ کیوں نہ ہم جو بچوں کو کورسز کروانے ہیں پارٹنرشپ کرتے ہیں, جوائنٹ وینچر کرتے ہیں, آپ کا انفراسٹرکچر فنڈ ہم کریں گے, آپ بچوں کو پڑھائیں, بچوں کو زیادہ سے زیادہ اپڈیٹ کریں, ان کو اسکل فل کریں,
تاکہ وہ اب تمام وہی فیسلٹیز ہیں یہاں پر جو پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ میں ہوتی ہیں. اب فرق صرف اتنا ہے کہ اس اپورچونٹی سے فائدہ کون اٹھاتا ہے اور کون اس کو ویسٹ کر دیتا ہے. جو کورسز پرائیویٹ کرنا چاہیں تو ان کی کتنی فیس ہوتی ہے یوزلی اگر ایسے ہی کسی اور ادارے میں جا کے کریں پرائیویٹ؟ جی, اگر جو کورسز گورنمنٹ کرواتی ہے اگر وہ کسی آپ پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ میں کرنا چاہیں تو ان کی فیس آلموسٹ آپ کی کوئی 80,000 to 1 lakh پہ جاتی ہے. وہی گورنمنٹ آپ کو یہاں پر بالکل ود آؤٹ چارجنگ اینی پنی, 1 روپیہ بھی چارج کیے بغیر گورنمنٹ آپ کو وہ اسکلز پرووائڈ کر رہی ہے. اچھا, اور یہ جو کورسز ہیں یہ کتنے ٹائم ٹیکنگ ہوتے ہیں اور کیا کیا چیز سکھائی جاتی ہے؟ اور اگر ہم بات کریں اس ٹائم پاکستان میں رہ کر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اسکل سیکھنا ضروری ہے؟ جی, بہت زیادہ ضروری ہے اور ان کو سیکھا جائے. اور ٹائم ڈیوریشن کی اگر بات کی جائے تو وہ ڈفرینٹ کورسز کے لیے ڈفرینٹ ہے, بٹ ایٹ لیسٹ 3 months تو ہیں. کیا میسج دینا چاہتے ہیں یوتھ کو؟ جی, میں یوتھ کو یہی میسج دینا چاہوں گا کہ اپنی اسکلس کو اپ گریڈ کریں اور فاسٹ فیل والا میکانزم اپنائیں. یہ نہ سوچیں کہ میں نے 4 سال پہلے BS کرنا ہے, CS کرنا ہے, اس کے بعد میں نے کسی بھی اسکل کو پکڑنا ہے اور پھر میں نے سیکھنا ہے اور اگر وہاں میں جاب پرفارم نہیں کر پایا وہ مجھے نکال دیں گے. ایسا نہیں ہے. آپ جس چیز سے ڈر رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ شاید میں نہ کر پاؤں, ایک دفعہ اس کو اٹیمپٹ کریں. خدا نہ خواستہ فیل ہوں گے تو آپ کچھ نہ کچھ لرن کر جائیں گے. زیادہ سے زیادہ چیزوں کو سیکھیں اور ایک اسکل پہ اپنا جو ہے نا وہ ریلائی نہ کریں. اپنی اسکلس کو اپ گریڈ کریں, ایڈ اپ کریں اور جو لیٹسٹ آگے اسکلز آ رہی ہیں ان کو اڈاپٹ کریں. اچھا سر, اس بارے میں بھی تھوڑا سا بریف کیجیے گا کہ پرائم منسٹر کی اسکیم کی طرف سے کوئی اپ کمنگ کوئی پروگرامز آ رہے ہیں, کیا کہنا چاہیں گے ان کے بارے میں؟ جی بالکل, ہمارے پاس انشاءاللہ تعالیٰ بہت بڑا پروجیکٹ آنے والا ہے اور گورنمنٹ جو ہے اس کو تمام جتنے بھی ہمارے یہ ڈپارٹمنٹس ہیں, ایگریکلچر ہے, ہوٹل اینڈ ٹوریزم ہے, IT ہے, اس کے علاوہ کنسٹرکشن ہے اور بہت سارے ڈفرینٹ پروگرامز ہیں. تو ہم دعا گو ہیں کہ گورنمنٹ کا یہ جو انیشیٹو ہے یہ سکسیزفل رہے اور انشاءاللہ ہم بھی بھرپور کوشش کریں گے اس میں پاکستان کے جتنے بھی ینگ جنریشنز ہیں ان کو اس میں ہم زیادہ سے زیادہ اسکلز پرووائڈ کر سکیں. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, کیمپس ہیڈ محمد معاذ ہمارے ساتھ موجود تھے. انہوں نے ہمیں بتایا کہ کس طرح سے یہ جو اسکلز ہیں وہ سیکھے جا سکتے ہیں اور اس کی ٹائم لمٹ کیا ہے, اور وہ لوگ جو فزیکل کلاسز نہیں لے سکتے وہ آن لائن بھی کلاسز لے سکتے ہیں. سارا پروسیجر بتایا. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ پروگرام اچھا لگا ہوگا, مگر اس ٹائم وقت ایک بریک کا میں دوبارہ حاضر ہوتی ہوں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ موجود ہیں انجینئر محمد صہیب ارشد جو کہ ڈائریکٹر کارپوریٹ سسٹم ملتان اینڈ بہاولپور کے ہیں. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ خیریت؟ وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں جی, خیریت سے؟ الحمدللہ سب ٹھیک. سر, سب سے پہلا جو میرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ اس انیشیٹو میں جو سسٹم ہے یہ کیا کردار ادا کر رہا ہے؟ جی, ایکچولی اس میں ایک بہت اچھا پروگرام ہے گورنمنٹ کا کہ دے وانٹ کہ پیپل شوڈ بی ٹرینڈ اینڈ اسکلڈ فار دی انٹرنیشنل ریکوائرمنٹس اینڈ فار دا جابس. پاکستان ایک بڑا اچھا ملک ہے اس حوالے سے کہ ہمارے پاس لائک جو ینگر پاپولیشن ہے دیٹ از ان ہیوج نمبر. سو اف وی ٹرین دیم اکارڈنگلی, تو جو یہ IT بیسڈ ٹریننگز ہیں یہ اس حوالے سے اچھی ہیں کہ یو ڈونٹ ہیو ٹو موو فزیکلی, آپ کو جانا نہیں ہے. سو یو کین گیو دیم دا لائک آپ یہاں پہ بیٹھ کے آن لائن کلاسز تو الگ چیز ہے, آپ آن لائن سروسز دے سکتے ہیں. تو ہم ایسی اسکلس پہ ٹرین کر رہے ہیں بچوں کو یہاں پہ سنس 2021 اور کارپوریٹ لاہور ایگزسٹ لائک فرام 30 years. سر ہارون ملک از آور CEO اینڈ ہی از آلسو مائی مینٹور ایز ویل. سو ان کے انیشیٹو تھا, ان کا ایک لائک انفورسمنٹ تھی ہم پہ کہ وی شوڈ اوپن دیز انسٹیٹیوٹس ان بھاولپور اینڈ ملتان. سو ایک اسٹینڈرڈ پلیٹفارم بنے جس میں لوگ آئیں اور اپنے لیے ایک انٹرنیشنل لیول کی اسکلس کو سیکھیں. So when I did my degree, I did my master's from NUST, College of Signals, back in 2007-09 and in telecom engineering. So at that time we had to go to Lahore. ہمیں لاہور جانا پڑتا تھا اور ہمیں تب نیٹ ورکس کی CCNA, CCNP اور اس لیول کی ٹریننگس دیتا تھا. سو آئی ہیڈ اے ڈریم کہ کبھی اللہ کرے ایسا مجھے اللہ موقع دے تو ہم اس کو بہاولپور اور ملتان میں بھی بنائیں, اور پنجاب کی طرف بھی آیا جائے. ساؤتھ پنجاب کی دیکھیں ایک بہت اچھی بات ہے یہاں کے لوگوں کی, دے آر ویری گڈ ان ایجوکیشن بہت اچھے لیول کی ہے اور لوگ پڑھنا چاہتے ہیں, محنتی ہیں اینڈ اپرچونیٹی نہیں ہے ایز سچ. سو ہمارا اس میں ویژن جو تھا اس چیز کو یہاں لے کے آنے کا, دیٹ وی شوڈ لائک ہم ایک ایسا پلیٹفارم دیں جو کہ لوگوں کو ڈائریکشن دے. سو اف دے اسٹارٹ موونگ ان دی رائٹ ڈائریکشن دین دا ڈسٹینس از ناٹ اے پرابلم, وہ سالو ہو جاتا ہے.
اگر ڈائریکشن غلط ہو اور آپ کا ڈسٹینس زیادہ ہو تو پھر ڈسٹینس بڑھتا جائے گا. ساتھ ہی اگر میں بات کروں کہ یہ گورنمنٹ کی طرف سے ہے تو گورنمنٹ کے ساتھ کیسی پارٹنرشپ ہوئی, مجھے سمجھ نہیں آئی. میں پھر سے یہ کہوں گا کہ دیکھیں گورنمنٹ کا یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے کہ انہوں نے ڈیمانڈ کو دیکھتے ہوئے فوری سے خود سے ایز این آرگنائزیشن انہوں نے ہمیں سپورٹ کرنا شروع کیا تھرو لائک وی ہیو ورک ود نیوٹیک, پی ایس ٹی ایف, اخوت فاؤنڈیشن, جی اے زیڈ. تو ان سب نے یہاں پہ ایک بہت بڑا کردار ادا کیا اور جس کے اندر ہم نے آلموسٹ کوئی 1000 سے پلس بچہ پچھلے 4 سال میں یہاں پہ ٹرین کیا ہے ود سرٹیفکیشنز. اینڈ وی آر ویری مچ لائک اس میں ہم کہیں گے کہ الحمد للہ ہمارے بچے 60 to 70%, 75% تک بچے امپلائمنٹ میں چلے جاتے ہیں الحمد للہ. کیونکہ ہمارا یہاں کا جو الحمد للہ اگر آپ آئیں وزٹ کریں اینڈ یو سی دا ٹریننگ میتھڈس اور جو ہم لوگ اڈاپٹ کرتے ہیں اور اسپیسیفکلی جو نیش ابھی جس پہ ہم زیادہ کام کر رہے ہیں دیٹ از سائبر سیکورٹی, کلاؤڈ کمپیوٹنگ, اے آئی. وی ہیو بین دی پارٹنرز آف جو بھی پی ایم کا انیشیٹو تھا جناب شہباز شریف صاحب کا ایک اسپیشل پرسنل ایک طرح کا انیشیٹو تھا جس میں ہم نے بھی یہاں پہ کچھ کام کیا. اور اس کے علاوہ جو نیپٹیک بھی یہ پرائم منسٹر یوتھ پروگرام جو چل رہا ہے اس کے ہم 4 ایئرس سے پارٹنرز ہیں اینڈ وی ہیو ٹرینڈ اے لاٹ آف اسٹوڈنٹس ہیئر آن امیزون بھی ہے ہمارے یہاں پہ, اس میں بہت زیادہ ٹرینڈ لوگ ہیں. سی سی این ایز ہم نے کروائے یہاں پہ لوگوں کو, ویب ڈیولپمنٹ کے اوپر کام سکھایا اور یہ ابھی بھی چل رہے ہیں. اینڈ وی آر ویری مچ ایگر فار دا نیو اپرچونیٹیز ٹو کم جو ابھی اس سال میں بھی آنے جا رہی ہیں. اس کے علاوہ ہم نے ایک پلیٹ فارم خود سے یہاں پہ ڈیولپ کیا جس کا نام اسکل میٹ ہے, جو کہ ایک ایڈ ٹیک بیسیکلی کمپنی بنا کے ہم اس کو لے کے چلنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ایجوکیشن ود ٹیکنالوجی دیر از دا نیو فیوچر. سو کاربٹ از ون آف دا بگننگس ہیئر ان دس ریجن. ہم نے 2021 میں بہاولپور اینڈ ملتان میں یہ اسٹارٹ کیے دونوں, اور دونوں میں آلموسٹ 2000 پلس اسٹوڈنٹ ابھی تک ٹرین ہو چکا ہے. تو اس پروگرام کا جو بنیادی مقصد ہے وہ کیا ہے, مطلب آپ لوگوں نے کن کورسز پر, کن اسکلس پر زیادہ فوکس کیا ہوا ہے؟ ہم نے زیادہ فوکس اس وقت کیا ہوا ہے جو ان ڈیمانڈ مارکیٹ اسکلز ہیں, جس میں اے آئی ہے, ود سرٹیفکیشن, انٹرنیشنل سرٹیفکیشن اس میں ایک انوالو ہو جاتی ہے, دین سائبر سیکورٹی ود سرٹیفکیشن آف سی ای ایچ ای سی کاؤنسل کے ساتھ. کتنے کورسز مطلب کروائے جا رہے ہیں یہاں پہ؟ اچھا, اس میں اٹس اے ہیوج لسٹ, یو ہیو ٹو کم اپ ود. ہمارا ایک بڑا سمپل کرائٹیریا, ہم بلا وجہ اس میں کسی کو فورس نہیں کرتے کہ یو جسٹ گیٹ ٹرینڈ. اگر آپ کا پری ریک ہے, اف یو آر اے اسٹوڈنٹ آف کمپیوٹر سائنسز, کمپیوٹر انجینئرنگ اینڈ آپ نیٹ ورک سیکھنا چاہتے ہیں, آپ ہمارے پاس آ جائیں. آپ سائبر سیکورٹی سیکھنا چاہتے ہیں, وہ ہمارے پاس آ جائیں. آپ کلاؤڈ کمپیوٹنگ سیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے اندر ہمارا آپ نے اتنے آپشنس دے دیے ہیں, میرا دل چاہ رہا ہے میں بھی کوئی اسکل سیکھوں. بالکل, ہم اس میں آپ سے یہ کوشچن کریں گے کہ وٹ از یور پری کوالیفیکیشن, وٹ یو ہیو ڈن ٹل ڈو. اچھا, اس میں اس چیز کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے. اچھا, یہ چیز بھی میں نے آپ سے کلیئر کرنی تھی. کچھ لوگ جو سیکھنا چاہتے ہیں ایسے اسکلز لیکن ان کی نا اتنی کوالیفیکیشن نہیں ہوتی, وہ اسی ڈر سے بیٹھ جاتے ہیں کہ شاید جو کوالیفائڈ بندہ ہے وہی آ کے کر سکتا ہے. ذرا اس بارے میں بھی سمجھائیں کہ یہ کیا زیرو سے اسٹارٹ کرواتے ہیں, وہ لوگ بھی آ سکتے ہیں, آ کے سیکھ سکتے ہیں ہر طرح کا؟ ہمارا جو آڈینس لیول ہوتا ہے نا, اٹ ڈپینڈس کہ آپ کس طرح کا کورس آپٹ کر رہے ہیں. اگر کوئی ہائیلی ٹیکنیکل کورس ہے تو دین اس کے اندر پری ریک ہونا چاہیے. اگر آپ نے نہیں کچھ کیا ہوا, یو آر آن زیرو, تو ہم آپ کو اس کے پریلیمنری میں, مطلب ان لوگوں کے لیے بھی ہوتا ہے ایسا کوئی اسکل؟ کے لیے بھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ دیکھیں, جو سیکھنے کی نا کوئی ایج نہیں ہے. آپ چاہیں, میں سیکھنا چاہوں, میں آج بھی مطلب سیکھتا ہوں کچھ نہ کچھ اس میں. تو جو اسکل ہے یہ آپ کوئی بھی اسکل, آئی بلیو کہ 3 to 6 months میں آپ بیسک ٹو میڈیم لیول کی سیکھ لیتے ہیں. دین اٹس یور جرنی کہ آپ اس کے اوپر کتنی محنت کرتے ہیں. تو میں اس کو تھوڑا سا, اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو تھوڑا سا ڈیوائڈ کر دوں 2 چیزوں میں. ایک ہمارے پاس جو لائک انجینئرنگ ٹائپ کی چیزیں ہیں, اے آئی ہے آج کل, اس کا بہت بز ورڈ ہے, لوگ اے آئی سیکھنا چاہتے ہیں, ہم لوگ سکھا رہے ہیں. اس کے اندر اے آئی میں پھر ڈفرینٹ ویریشنز ہیں. جو بگنرز ہیں ان کے لیے اے آئی ڈفرینٹ ہے. جو کیٹیگریز میں ہے, دیکھیں کیٹیگرائز اگر آپ نہیں کریں گے, اگر آپ سب کو کہیں گے کہ آپ سب ایک کلاس میں بیٹھ جائیں اور ہمارے ٹرینر سب کو ایک ہی چیز, اور وہ اے آئی ہے, لائک آئی ایم اے اسٹوڈنٹ آف انجینئرنگ, تو آئی نو کہ اس کی واسٹ وہ کتنی واسٹ ہے. سو میں اس میں یہ چیز ضرور کہوں گا کہ جو ہمارے ہاں ایجوکیشن سسٹم میں پرابلم ہے, اور کچھ ہم لوگ اس کو بھی شاید تھوڑا سا ایڈریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں تھرو آور اسکولس. آپ کے ہاں میتھ اور فزکس اور اسٹیٹسٹکس کے جو سبجیکٹس ہیں نا, جو بیسک میں آپ 9th 10th فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر میں پڑھ کے آتے ہیں, تو اس میں بچے تھوڑے سے ڈیفیسنٹ ہیں.
ان بچوں کی ہمارے ہاں اگر آپ انجینئرنگ کے اوپر آئیں گے, اے آئی کے انجینئرس پروڈیوس کرنا چاہتے ہیں اس ملک میں, سو وی نیڈ ٹو فوکس آن میتھس, اسٹیٹس اینڈ فزکس. انیشیلی آپ کا اسٹرانگ ہونا چاہیے, آپ کا نہیں ہے جسٹ گیٹ اٹ ریوائزڈ, یوٹیوب سے پڑھ لیں, کسی بھی اکیڈمی سے جا کے پڑھ لیں. وہ سبجیکٹ آپ نے بولے ہیں بھاگتے ہیں, میں خود بھی بھاگتی تھی. دیکھیں بھاگنا ہے تو دین دیر آر ادر سبجیکٹس, آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ سیکھ سکتے ہیں, آپ امیزون وی اے سیکھ سکتے ہیں, بٹ یو کین ناٹ بی اے نیٹورک انجینئر, یو کین ناٹ بی اے سائبر سیکورٹی انجینئر, یو کین ناٹ بی اے آئی انجینئر. سو اف یو وانٹ ٹو گیٹ ان دیز فیلڈس تو پھر اس طرح کی چیزیں سیکھیں. ہمارے جیسے ملک میں بات کریں تو بہت زیادہ بے روزگاری ہے, اور اتنے ویل ایجوکیٹڈ لوگ بھی بے روزگار ہیں. تو میرے خیال میں یہ جو ایک حکومت نے ایک نیا انیشیٹو نکالا ہے اور ان لوگوں کے لیے کہ جو اسکلز سیکھیں, اس سے شاید فائدہ ہو جائے. میں آپ سے بلکہ شیئر کر رہا ہوں کہ اگر آپ دیکھیں ہمارے پاس اگر 70% کی ریشو ہے تو 1000 بچہ ٹرین ہوا تو 700 بچوں نے آلموسٹ وہ جاب پہ لگ گئے. تو یہ بہت بڑی بات ہے اس ریجن کے لیے, اور میں پھر دوبارہ شکر گزار ہوں ہماری گورنمنٹ کا, اور جو لوگ اس کو پروگرام کو لے کے چل رہے ہیں. یہ آج سے نہیں, مطلب یہ بڑا پرانا چل رہا ہے یہاں پہ, اور اس کو اسی طرح چلتا رہنا چاہیے. اس کے اندر جو اچھے ادارے ہیں وہ مزید ڈے بائی ڈے آ رہے ہیں, اس کے اندر نئے ادارے کھل رہے ہیں بہت زیادہ گورنمنٹ کے اس انیشیٹو کی وجہ سے. اور ایک کوالٹی اور اسٹینڈرڈ جو ان سا ہے جو ہم مطلب اسپیسیفکلی دیکھتے ہیں, جو پچھلے 3-4 سال میں جو نیپٹیک کی ایک رجیم بیٹھی ہوئی ہے, جنہوں نے بہت زیادہ ڈراسٹیکلی ایسے اس کے اندر میئرز امپلیمنٹ کیے ہیں کہ جس سے کوالٹی آف ٹریننگ بہت بہتر ہو گئی ہے. وی ویئر بین پارٹنر سنس 4 ایئرس. تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اسپیسیفکلی عامر جان صاحب کی میں لیڈرشپ کو اس میں داد دوں گا کہ انہوں نے اور منسٹرز نے مل کے اس کو ایسے چلایا ہے, اور اتنا اس کو ماشاءاللہ چیکس اینڈ بیلنسز اس میں ایڈ ہو گئے ہیں کہ اب ٹریننگز بہت کوالٹی بیسڈ ہیں. اور میں بچوں سے بھی کہوں گا کہ ڈونٹ ٹیک اٹ کہ یار یہ فری مل رہی ہے, یہ فری مل رہی ہے بٹ بڑی سختی ہے اس کے اوپر, ٹھیک ہے. سو اس کو کر لیں, اور بجائے اس کے کہ آپ کسی ایسی جگہ پہ جائیں جہاں پہ دیر از نو سرٹیفکیشن. یہ ضرور میں ایڈ کروں گا کہ دیر واز اے ٹائم کہ آپ کلیم کر لیتے تھے آئی ایم اسکلڈ, بٹ نو پیپل آر آسکنگ کہ اف یو آر کلیمنگ کہ آپ اسکلڈ ہیں سو جسٹ شو اس یور سرٹیفکیشن. تو آپ اب اسکل سرٹیفائڈ کروائیں اپنی, بی اے سرٹیفائڈ سم تھنگ, امیزون وی اے بن جائیں, ڈیجیٹل مارکیٹر بن جائیں, سائبر سیکورٹی میں آ جائیں, بٹ بی سرٹیفائڈ. جو انٹرنیشنل لیول پہ بندہ سرٹیفائڈ ہوگا اس کو انٹرنیشنل جاب پاکستان سے بیٹھ کے ملتی ہے. ہمارے ایسے بچے بھی یہاں پہ الحمدللہ ٹرین ہوئے ہیں جن کی پہلی جاب $700 سے اسٹارٹ ہوئی. اٹس اے سلو جرنی, اینڈ آئی سے ڈونٹ رش. آپ لوگ بڑے ابھی ایج میں کم ہیں تو آپ لوگ بڑے ہو جائیں گے. سو اسٹارٹ ورکنگ ہارڈ, اور ایز اے نیشن ہمیں یہ چاہیے, کرنا چاہیے. اتنا بہترین آپ نے بریف کیا ہے, اور لیکن ٹائم کی شارٹیج ہے, پروگرام اختتام کو پہنچ رہا ہے. میرا دل چاہ رہا ہے کہ مطلب مزید بھی معلومات لوں, کیونکہ اگر اس طرح کا انسان آپ کے ساتھ بیٹھ جائے. وزٹ کریں. سو ہمارے وہاں پہ مین ہیں جو اس کو دیکھتے ہیں کیمپس مینیجر محمد معاذ صاحب. سو ہی از ویری گڈ. یہ جو اویئرنیس ہے نا, یہ ہونا بھی بہت ضروری ہے. لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کیا سیکھ رہے ہیں. اس کے لیے ہم نے کاؤنسلنگ ایڈ کی ہوئی ہے ہماری ٹریننگ میں. ہم ٹریننگ سے پہلے بچے سے کاؤنسلنگ سیشن کرتے ہیں کہ مطلب آپ کرنا کیا چاہتے ہو, آپ ایکچولی کتنا پڑھے ہوئے ہو, آپ کر کیا سکتے ہو. دین وی گیو دیم دی آپشنس. پھر اس میں جب بچہ اپنے لیے چوز کرتا ہے, کچھ تھوڑا سا وہ خود بھی ورک آؤٹ کرتا ہے, تو ایج گروپس کے حساب سے میں سمجھتا ہوں ٹریننگز ہونی چاہیے. ڈونٹ رش اور گیٹ یور ڈگریز. میں اس میں بھی بڑا مطلب پلیئر ہوں. جو آج کل ایک ہمارے ہاں انفارچونیٹلی اٹس اے تھنگ کہ میرے پاس 9th کا بچہ آ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ آئی وانٹ ٹو لرن اے آئی. آئی کین ٹیچ ہم اے آئی. ایسا ہوتا ہے کیا؟ یو کین ناٹ بلیو یہاں پہ آ رہے ہیں. سو ہم ان کو سمجھاتے ہیں کہ ہم آپ کو جو اے آئی سکھائیں گے دیٹ ول بی بینیفیشیل فار یور ایج گروپ. اگر آپ اس فیلڈ میں گھس جاؤ گے یا آپ اے آئی انجینئر بننا چاہ رہے ہو, دین یو ہیو ٹو گیٹ اے ڈگری. آپ کو میتھ آنا چاہیے, فزکس آنا چاہیے. کیا میسج دینا چاہیں گے آپ یوتھ کو؟ دیر از نو شارٹ کٹ ٹو دی سکسیس. آلویز ورک ہارڈ, اینڈ آج کل تو میں یہ بھی کہوں گا ورک فاسٹ. Because you are thinking and somebody has the opportunity, he will grab it. There are too many people in Pakistan. So be very vigilant and fast. Fast execution جو سی ہے that is. اور کچھ کام کے گھنٹے بڑھا لیں. 3 گھنٹے کام کر کے پچھلے 30 سال نہیں گزر گئے ہیں. کائنڈلی آپ 16 سے 18 گھنٹے اگر ہم اس ملک میں رہ کے کام کریں تو یو کین ناٹ بلیو کہ ہاؤ مچ یو کین ارن. سو اسٹارٹ ورکنگ. آپ کسی کے لیے بھی کام کریں, گیٹ اسکلڈ. اور ایک چیز اور کہ جس ایرا میں یہ یوتھ بڑی ہو رہی ہے, ان کو اپنے آپ کو اسکل سیکھنا اور اسکل کو ڈی اسکل
کرنا بھی آنا چاہیے کہ اگر آپ نے ایک اسکل سیکھ لی تھی اور وہ آبسلیٹ ہو گئی ہے تو آپ نے بڑی تیزی سے دوسری اسکل سیکھنی ہے اینڈ بیکم اے ریسورس. ڈونٹ بی لائک اس میں آپ جائیں. بہت شکریہ سر آپ کا. ناظرین ہمارے ساتھ انجینئر صہیب ارشد موجود تھے. بہت اچھے طریقے سے انہوں نے بریف کیا اور مجھے لگتا ہے کہ اس طرح کی اویئرنیس ہر انسان کے لیے ضروری ہے. وہ بچے جو آ جاتے ہیں اسکل سیکھنے کے لیے لیکن ان کو آئیڈیا نہیں ہوتا, لیکن ان لوگوں نے بہت اچھا اپنا جو انسٹیٹیوٹ ہے اس میں اویئرنیس دے رہے ہیں. پہلے وہ جانتے ہیں کہ جس طرح کی ان کو ضرورت ہے اسکل سیکھنے کی, پھر اسی کے اکارڈنگلی وہ ان کو بتاتے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو پروگرام اچھا لگا ہوگا. ایک نئے پروگرام میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے فاطمہ بلوچ کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.